ثلاث مهلكات، تین چیزیں تباہ و برباد کر دینے والی ہیں، ہون متبع، شح مطاع، اعجاب المرء بنفسه وهي اشدهن. فرمایا کہ خواہش کی غلامی جو جی میں آیا، افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ واضلہ اللہ لا علم، کہ خواہش کے غلام بن گئے، جو جی میں آیا کرنا ہے، جو جی میں آیا کرنا ہے، پہلی چیز ہلاک کرنے والی. شح مطاع، بخل انتہا درجے کا، بخیل اللہ کا دوست نہیں ہو سکتا. راتوں کو تہجد پڑھے، دن میں روزہ رکھے، ہر سال حج کرے، عمرہ کرے، اللہ کہتا ہے میری تیری دوستی نہیں لگ سکتی، بخیل میرا دوست نہیں ہو سکتا. سخی سے اللہ دوستی توڑتا نہیں چاہے وہ فاسق ہو، اور بخیل سے اللہ دوستی لگاتا نہیں چاہے وہ مصلی پر بیٹھا اللہ اللہ کرنے والا ہو. اور شح، شحی تو بڑا بدقسمت ہے، بخیل ہوتا ہے کسی پہ خرچ نہ کرے، اپنے اوپر تو کرے. اور شحی وہ بدبخت ہوتا ہے جو صرف گن گن کے مزے لوے، نہ اپنے اوپر خرچ کرے، نہ بچوں پہ خرچ کرے، نہ کسی اور پہ خرچ کرے. لکھ ہو گیا، کروڑ ہو گیا، ہوں 100 ارب ہو گیا، ہوں 200 ارب، نام اور رات قبر جا کے مٹی دی کیڑیاں دی غذا بن گیا، یہ شحی ہوتا ہے. تو میرے نبی نے کہا شح مطاع، وہ بخل جو اسے اپنا غلام بنا لے. اور تیسری بات میں بتانا چاہتا تھا، آپ نے فرمایا اور آدمی کا خود پسندی کا شکار ہو جانا، خود نمائی، خود بینی، خود پسندی کا شکار ہو جانا. آگے فرمایا وہی اشدہن، یہ سب سے خطرناک ہے، بخل سے بھی خطرناک ہے، خواہش پرستی سے بھی خطرناک ہے، اور تمام ان برائیوں سے جو ہلاک کرنے والی ہیں ان میں یہ سب سے زیادہ خطرناک ہے.